अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, प्यारे भाइयों, कैसे हो? खैरियत है? अल्लाह आपको खुश रखे। आज 17 जुलाई है और आपसे मुलाकात हुई है। सुबह भी हुई थी आपसे मुलाकात। कुछ दोस्त ये शिकवे कर रहे हैं कि शायद मेरी वीडियो उनको नहीं मिल रही, तो मैं उनको कह रहा हूँ कि सब्सक्राइब करो और बेल के बटन को दबाओ। जहाँ बेल आल लिखा हुआ है वो टच करो, तो शायद ये मसला हो। अगर आपको किसी को भी नहीं मिल रही तो वो ज़रा काइंडली मुझे इन्फॉर्म कर देगा, मैसेज कर देगा व्हाट्सएप पे, तो मुझे ज़रा और तसल्ली हो जाएगी कि इसको क्या मसला है। दोस्तों, शहबाज शरीफ के हवाले से थोड़ी सी बात करना चाह रहा हूँ कि आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस काफ़ी दिनों का आप सुन रहे हैं। ये जो गुज़श्ता ईद गुज़री है, जो ईद उल फितर, उसके फ़ौरन बाद इसके ऊपर काम शुरू हो गया था। तो फिर कुछ दोस्तों को कोरोना हो गया, शहबाज शरीफ साहब की तबीयत ख़राब हो गई, फिर बल्कि लंबी ख़राब हो गई। तो वो आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस जो है वो मुलतवी होती गई और मुलतवी होती गई। और अभी ये हफ्ता पहले मौलाना फजल रहमान साहब, वो चूँकि आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के रूह रवां हैं, तो उन्होंने बिलावल भुट्टो से मुलाकात की, आसिफ अली जरदारी साहब से मुलाकात की, और उन्होंने कहा कि जी गो अहेड, आप निकलें आगे और प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस करें, हम आपके साथ हैं। तो दोस्तों, बात ये करनी थी कि उसकी वजह भी मेन शहबाज शरीफ साहब भी बन रही थी। आपने बिलावल भुट्टो की भी गुफ्तगू सुनी, मौलाना साहब की भी, कि जब शहबाज शरीफ साहब ठीक हो जाएंगे तो आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस होगी और उसके ऊपर सोचा जाएगा। मेन तो उसके ऊपर ये सोचना था कि इस हुकूमत के इतने ज़्यादा वो डीमेरिट्स हो गए, इतने ज़्यादा नेगेटिव पॉइंट्स हो गए हैं कि अब इसके ख़िलाफ़ या तो अदम एतमाद लाया जाए या कुछ इसका हल निकाला जाए, क्योंकि अब अवाम चीख पड़े हैं सारे। और ये सारे मिनिस्टरों की कार्रवाइयाँ भी आपके PIA और ये सारी आपके सामने आ रही हैं। तो इस हवाले से शहबाज शरीफ साहब से ये टाइम मांग रहे थे, तो शहबाज शरीफ साहब ने कहा जी मेरी सेहत ठीक नहीं है, सेहत ठीक नहीं है। तो कल शहबाज शरीफ साहब लाहौर हाई कोर्ट में पेश हुए, लेकिन कल उनके वकील फिर बीमार हो गए। उसके ऊपर भी मैंने आपको वीडियो से अपडेट किया था। तो फिर अब उसकी 23 जुलाई डेट पड़ गई है। तो और ग़ालिबन हाई कोर्ट ने आखिरी मौका दिया है शहबाज शरीफ साहब को कि भाई बहस करो, तो वरना काम ख़राब भी हो सकता है। ठीक है, क्योंकि काफ़ी डेटें हो रही थी। अब आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के लिए मुझे ये इतला मिली है कि कल मौलाना फजल रहमान साहब ने ये मिलना था शहबाज शरीफ साहब को। तो आज ये ख़बर आ गई है कि शहबाज शरीफ साहब की तबीयत नासाज है और उनकी ज़राए के एतबार से आया, अभी किसी ने वो किया नहीं, TV के ऊपर सारा ज़राया आ रहा था कि उनकी तबीयत ख़राब हो गई है जी। तो डॉक्टर ने उनको चेकअप किया है और वो कर रहे हैं। तो इस तरह की सूरत हाल हो गई है। तो लगता ये है कि कल फिर जो है मौलाना फजल रहमान साहब की जो मीटिंग उनके साथ तय थी और जिसमें फ़ाइनल डेट अनाउंस करनी थी, और इसके ऊपर अपोजिशन के जो सारी पार्टियां हैं वो बड़ी देर से इंतज़ार कर रही हैं कि ये आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस कब होगी। और इसको नतीजा खेज़ बनाने के लिए बिलावल भुट्टो बहुत ज़ोर लगा रहे हैं, मौलाना फजल रहमान साहब बहुत ज़ोर लगा रहे हैं। तो अब ये मीडिया के ऊपर ये आम टाक है कि शहबाज शरीफ साहब अभी कोई भी रोल अदा करने को तैयार नहीं है। और कल मैंने आपको बताया था कि राना सनाउल्लाह ने कहा है कि हम अदम एतमाद लाने के कायल नहीं हैं, हम फ्रेश इलेक्शन चाहते हैं। अब दोस्तों, शहबाज शरीफ साहब बीमार हो गए हैं। हम पहले भी ये कह रहे थे कि ये सारा मसला उनकी तरफ से हो रहा है, आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस नहीं हो रही। कोरोना भी उनका जो है ना, लोगों का 15 दिन का होता है, उनका महीने से भी ज़्यादा का हुआ था। तो अब कल तो बज़ाहिर वो हशाश बशाश थे, लेकिन आज फिर बीमार हो गए हैं। तो अब ज़ेरे लब जो है ना, अब
زیر لب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن تے کچھ سانو مرن دا شوق بھی سی۔ اب اس کا آپ جو مرضی مطلب نکال لیں کہ کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن تے کچھ سانو مرن دا شوق بھی سی، یہ بڑے ڈبل معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ تو اب لگتا ہے کہ پھر یہ آل پارٹیز کانفرنس جو ہے APC جو ہے وہ پھر لمبی ہو جائے گی، اور شہباز شریف صاحب جو ہے وہ کوئی جارحانہ موڈ میں، ابھی کوئی چوکا چھکا لگانے کے موڈ میں نہیں ہے، ابھی وہ ٹک ٹک کر رہے ہیں اور وہ اوور پورا کرتے ہیں، ایسے ٹک ٹک کر کے اوور پورا کرتے ہیں۔ اور دوسرا کھلاڑی جو دوسرے اینڈ پہ کھلاڑی ہے بلاول بھٹو، وہ کھیل رہا ہے۔ اس نے آج پھر پریس کانفرنس کر دی ہے سکھر میں، اور انہوں نے کہا ہے کہ اس سلیکٹڈ وزیر اعظم کو جو ہے نا جانا چاہیے، یہ ملک کے لیے خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ انہوں نے آج پھر بہت گرم تقریر کی ہے اور گرم پریس کانفرنس کی ہے، اور وہ کر رہے ہیں، مسلسل کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ اب آج دیکھیں، ایک میں ان کے مسلم لیگ نون کے جو ناراض MP ہے نشاط ڈاہا، ٹھیک ہے، اس کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں کہ ان کو جب ٹی وی پہ لایا گیا، اور ایک مسلم لیگ نون کی MNA ہے شائستہ ملک، ان کو بھی لایا گیا اور ان کو آمنے سامنے سوال کرائے گئے، تو انہوں نے شائستہ ملک نے کہا کہ جی یہ ہم سے ایسے ہی ناراض ہوئے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے، یہ وہ۔ تو نشاط ڈاہا جو ناراض MP ہے نا، اس نے کہا ہے کہ میڈم نشاط بتائیں کہ 4 مہینے سے کوئی پارٹی کا کام ہوا ہے تو بتائیں، پچھلے 4 مہینے میں کوئی ایک میٹنگ ہوئی ہے تو بتائیں۔ اور جب بھی ہم شہباز شریف صاحب کو فون کرتے ہیں کہ ہم نے ملنا ہے تو وہ ہمیں ملتے ہی نہیں ہے، تو ہم کیا کریں؟ ہم فارورڈ بلاگ نہ بنائیں تو کیا کریں؟ ہم نے لوگوں کے مسائل حل کرنے ہیں۔ اپنا شہباز شریف ان ایکٹیو ہوا، اس نے یہ گلہ شکوہ کی ہے، یعنی کہ اب اپنے لوگ بھی یہ گلہ شکوہ کرنے لگ رہے ہیں، جس کی طرف ہم پہلے دن سے یہ نشاندہی کر رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب اس میں کوئی چوکا چھکا نہیں لگانا چاہتے۔ اس کی جو مرضی آپ وجوہات نکال لیں، اس کی کوئی ڈیل نکال لیں، اس کی کوئی جناب، میں نے کتنی دفعہ کہا ہے کہ کبوتر کی طرح آنکھیں بند نہ کرو، تو یہ ساری چیزیں نکال لیں۔ آج پھر دیکھیں نا، وہ پھر ان کی طبیعت خراب ہو گئی ہے، اور پھر آل پارٹیز کانفرنس جو ہے نا وہ پھر کھڈے لین لگ گئی۔ یعنی کہ ایک چیز ہوتی ہے نا، وہ پھر اتنی اس میں دیر کر دیں تو پھر وہ مزہ نہیں رہتا۔ وہ پنجابی کہتے ہیں کہ بکری نے دودھ دیتا ہے تو وہ مینگڑیاں دا بھریا ہوا۔ تو بات یہ ہے کہ اس وقت آپ عوام کے حالات دیکھیں، لوگوں کی خواہشات دیکھیں، تو جناب وہ کہتے ہیں کہ یار یہ فوری طور پہ کوئی کام ہونا چاہیے، ورنہ پاکستان کو یہ بالکل اتنا ڈبو دیں گے کہ اس کا سفینہ باہر سے نکلنا مشکل ہو جائے گا۔ تو ان حالات میں دوستو، اگر کوئی آپ ایکٹیولی کام نہ کر سکیں تو یہ نظر آ رہا ہے، یہ سارے میڈیا کو نظر آ رہا ہے۔ اب میں یہ نہیں کہتا کہ جناب شہباز شریف صاحب بیمار نہیں ہیں، یا ایسی میں کوئی بات نہیں کہتا، وہ میں نے کہہ دیے جو میں نے کہنا تھا کہ جی کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن تے کچھ سانو مرن دا شوق بھی سی۔ اس سے ساری کچھ چیزیں نکل آئیں گی، لیکن اس میں یہ ہے کہ جو عوام یہ چاہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون ایکٹیو ہو، یہ کیوں بیان رانا ثناء اللہ صاحب دے رہے ہیں کہ جی ہم عدم اعتماد نہیں لانا چاہتے؟ بھئی عدم اعتماد ہی تو بنتا ہے، ان ہاؤس تبدیلی تو بنتی ہے دونوں طرف سے۔ تو جب آپ اپنے کارکنان کو ملیں گے بھی نہیں، اب اس کی سارے شکوے ٹھیک تھے۔ ویسے نشاط ڈاہا جو ہے نا، میں یہ نہیں کہتا کہ اس نے فارورڈ بلاگ بنایا تو اچھا کیا، لیکن اس نے کہا جی کہ پچھلے 4 مہینے سے بتائیں کوئی ایک میٹنگ بھی ہوئی ہو تو بتائیں، ہم اس میں گئے ہوں، میٹنگ ہوئی ہو ہم نہ گئے ہوں، یا کوئی ایسی کارروائی، یا شہباز شریف نے ہم نے بار بار فون کیا، ہمیں کو ٹائم ہی نہیں ملتا، نہ وہ ٹائم دیتے ہیں، تو اب ہم کیا کریں؟ دوستو اس طرح تو میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ پارٹی پھر ایک جگہ نہیں رہتی، یا وہ اوپر جا رہی ہوتی ہے یا نیچے جا رہی ہوتی ہے۔ تو فی الحال مسلم لیگ نون جو ہے وہ نیچے جا رہی ہے۔
اب اس وقت اتنا لویا گرم ہے، سارے یہ خود ہی ان کے پی ٹی آئی کے خود ارکان ٹوٹ ٹوٹ کے کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں بلاؤ۔ عامر لیاقت کا میں نے آپ کو بتایا تھا، کراچی والے ایم این اے کا، اس کا جو فیصل آباد کا ہے ریاض، راجہ ریاض، اس کا میں نے بتایا تھا، اور 28 ایم این اے ہے، اسی طرح ایم پی اے ہیں۔ لیکن جب کوئی ایسی بات نہیں ہوگی تو پھر ایسے ہی ہوگا نا، لوگ پھر ایسے ہی کریں گے۔ وہ کوئی ویلکم کرنے والا نہیں ہوگا تو لوگ پھر کیا کریں گے؟ لوگ پھر یہی کریں گے کہ پھر فارورڈ بلاک بنیں گے۔ بہرحال اس موقع پہ اللہ تعالیٰ شہباز شریف صاحب کو صحت دے، ہم کہہ رہے ہیں، تو اس بات کو آپ نیگیٹو نہ لیں کہ کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن تے کچھ سانو مرن دا شوق بھی سی۔ خدا حافظ۔